اسلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پہچانے پاکستان نیوز، دیکھتے ہیں چکوال سے بیورو چیف آصف علی نائک کی رپورٹ۔ ڈپٹی کمشنر قرت العین ملک نے بدھ کے روز دورہ جواد سیدن شاہ کے موقع پر تحصیل ہیڈ کوارٹرز ہسپتال میں ڈے کیئر سینٹر کا افتتاح کیا۔ انہوں نے افتتاح کے بعد گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ تحصیل ہیڈ کوارٹرز ہسپتال کا ڈے کیئر سینٹر ایم ایس کی نگرانی میں ہم وقت بنیاد پر کام کرے گا۔ ڈپٹی کمشنر نے ڈے کیئر سینٹر کی افادیت پر بات کرتے ہوئے کہا کہ دوران ڈیوٹی خواتین ڈاکٹرز اور نرسز سمیت خواتین پیرامیڈیکل اسٹاف کے بچوں کے بہترین دیکھ بھال یقینی بنانے کے لیے ہسپتال انتظامیہ کو گائیڈ لائن جاری کی گئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر قرت العین ملک نے ڈے کیئر سینٹر کا معائنہ کر کے انتظامیہ امور کا جائزہ لیا۔ انہوں نے اے سی چوہا سیدن شاہ کو ہدایت کی کہ ڈے کیئر سینٹر میں اچانک دورہ کر کے انتظامیہ امور پر کڑی نظر